اللہ کی ہمیشہ عبادت کیا کرو اللہ کی ہمیشہ عبادت کیا کرو دل کو سکون ہوگا تلاوت کیا کرو دل کو سکون ہوگا تلاوت کیا کرو اور جنت میں داخلے کا ہے بس ایک راستہ جنت میں داخلے کا ہے بس ایک راستہ پیارے نبی کی دل سے اطاعت کیا کرو پیارے نبی کی دل سے اطاعت کیا کرو دل کو سکون ہوگا عبادت کیا کرو اور انسان سنگ دل ہو تو تنہائی ملتی ہے انسان سنگ دل ہو تو تنہائی ملتی ہے رشتوں کو جوڑنا ہے تو الفت کیا کرو رشتوں کو جوڑنا ہے تو الفت کیا کرو پیارے نبی کی دل سے اطاعت کیا کرو ماں باپ کی رضا میں ہے اللہ کی رضا ماں باپ کی رضا میں ہے اللہ کی رضا تم اپنے والدین کی خدمت کیا کرو تم اپنے والدین کی خدمت کیا کرو دل کو سکون ہوگا تلاوت کیا کرو بچوں پہ سختیاں ہو تو وہ ٹوٹ جاتے ہیں بچوں پہ سختیاں ہو تو وہ ٹوٹ جاتے ہیں تم ساتھ اپنے بچوں کے شفقت کیا کرو تم ساتھ اپنے بچوں کے شفقت کیا کرو پیارے نبی کی دل سے اطاعت کیا کرو عزت سبھی کو پیاری ہے دنیا میں دوستوں عزت سبھی کو پیاری ہے دنیا میں دوستوں عزت جو چاہتے ہو تو عزت کیا کرو عزت جو چاہتے ہو تو عزت نفرت جو بانٹتے ہیں وہ انسان ہیں برے نفرت جو بانٹتے ہیں وہ انسان ہیں برے نفرت بری بلا ہے محبت کیا کرو نفرت بری بلا ہے محبت کیا کرو دل کو سکون ہوگا تلاوت کیا کرو دولت کسی کے ساتھ نہیں جائے گی وہاں دولت کسی کے ساتھ نہیں جائے گی وہاں دولت ملے تو خوب سخاوت کیا کرو دولت ملے تو خوب سخاوت کیا کرو تم اپنے والدین کی خدمت کیا کرو خاموش ظلم پر کبھی شاکر رہو نہ تم خاموش ظلم پر کبھی شاکر رہو نہ تم ظالم سے گھڑ گھڑی ہی بغاوت کیا کرو ظالم سے ہر گھڑی ہی بغاوت کیا کرو اللہ کی ہمیشہ عبادت کیا کرو دل کو سکون ہوگا تلاوت کیا کرو
دوستو جو خوبصورت سی تخلیق آپ سماعت فرما رہے ہیں تو مجاہد الاسلام عظیم آبادی کی آواز میں اس طرح کی خوبصورت تخلیقات آپ کو کیسی لگتی ہیں ہمیں اپنے خیالات اور نیک تاثرات سے ضرور آگاہ کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کلام سے آپ ہمیشہ مستفید ہو سکیں تو آپ ہمارے چینل روح حیات سینٹر کو ضرور سے سبسکرائب کریں انہیں چند کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت السلام علیکم